आदम खोर दरिंदा किस्त नंबर 3। ये क्या है विश? इसने गुस्से से इसको देखते हुए कहा। तुम्हें ऐसे ही कंट्रोल कर सकते हैं। इसने इसके सामने कमर पर हाथ टिकाए हुए कहा। वो गुस्से से इसको देखने लगा। क्या तुम मुझे ऐसे ही रखोगी? इसने गुस्से से आगे बढ़ना चाहा, लेकिन जंजीर से दोनों हाथ बंधे होने के बायस वहीं ब्रेक लग गई। लेकिन बेड से ज़मीन पर गिरा था और गिरा गया था। अब वो ज़मीन पर बैठा इसको खूनखार नज़रों से देख रहा था। इसके अलावा तुम मेरे हाथ भी नहीं आओगे। इसकी घूरती लहू जर्द नज़रों से नज़रें चुराते हुए इसने कहा, तो मुझे छोड़ दो, फिर जाने दो। गुस्सा ज़ब्त करते तहम्मुलाना अंदाज में कहना चाहा, लेकिन फिर भी आवाज़ से गुस्सा झलक रहा था। ऐसे कैसे छोड़ दूँ? हाँ, अब की बार इसने भी घूरा था। विश, मैं आखिरी बार कह रहा हूँ कि मेरे हाथ खोलो, क्योंकि अगर मैं खुद खुल गया तो तुम्हारे चीथड़े चीथड़े कर दूंगा। घुटनों के बल बैठा आगे बढ़ता हुआ जोर से हाथ लगाया कि जंजीर टूट जाए, लेकिन नाकाम रहा। इसकी बात सुनकर वशफा ने करवा घूंघूट भरा था। विश, मेरे हाथ खोलो। इस बार ऊंची चिल्लाया था कि डर के मारे विश्वा ने 2 कदम पीछे लिए थे। मुझे भूख लगी है, खोलो और जाने दो, वरना मैं तुम्हें खाने से भी हरगिज गुरेज नहीं करूँगा। शाबाश, खोलो मेरे हाथ, इसने आहिस्ता आवाज़ से कहा, लेकिन आवाज़ में जुनूनियत थी। आखिर में इसने अपनी जंजीरों में जकड़े हाथ इसके सामने किए थे। नहीं खोलूँगी आरिस, इसने मजबूत लहजे में कहा। तो वो कुछ पल इसको देखता रहा और घुटनों के बल बैठा चेहरा झुका के अपने दोनों हाथों को बारी बारी खींचने लगा। आरिस, क्या कर रहे हो? सुनो मेरी बात। इसने इसको आवाज़ें दी, पर इसने कोई रद्द-ए-अमल ना दिया। तकरीबन 5 मिनट बाद इसने अपने हाथ खींचना छोड़ दिए थे और नीचे ज़मीन पर रख दिए। चेहरा अभी भी झुका हुआ था। आरिस, होले से पुकारा। अब इसको इससे सख्त खौफ महसूस हो रहा था। छोटे छोटे कदम लेती आगे बढ़ी। इसको बहुत डर लग रहा था। इसके पास पहुंची, नीचे बैठी और अपना कांपता दायां हाथ इसके बाएं कंधे पर रखा तो वो एकदम से चेहरा ऊपर करके चिल्लाया था कि वो चीख मारती पीछे को गिरी थी। इसके गिरते ही आरिस ने इसकी दोनों टांगों को पकड़ा था। आरिस, छोड़ो, क्या कर रहे हो? इसके हाथों की मजबूती गिरफ्त में मौजूद अपनी दोनों टांगों को जोर जोर से हिलाते हुए रोते हुए कहा, लेकिन गिरफ्त काफ़ी सख्त थी, छूट नहीं रही थी टांगें। एकदम से इसने इसकी टांगों को छोड़ा था तो वो वैसे ही बैठी पीछे को खिसकी। इसकी हार्ट बीट बहुत तेज़ चल रही थी। आरिस का कहका बुलंद हुआ। इसकी आंखें मुकम्मल तौर पर सुर्ख थीं, जैसे लावा उबल रहा हो। चेहरा भी इतना सुर्ख था जैसे सारा खून यही जम गया हो। अगर वशफा का दिल तेज़ चल रहा होता तो इसका दिल भी फटने को था। वशफा लंबे लंबे सांस लेती इसको देख रही थी, जैसे मौत के मुंह से वापस आई हो। क्या हुआ स्वीटहार्ट, मज़ा आया? और साथ ही ज़ोर से हंसा और हंसता ही चला गया। इसकी हंसी पर वशफा ने दोनों हाथ अपने कानों पर रखे। स्टॉप आरिस, वशफा इससे दोगुना ऊंचा चिल्लाई थी कि आरिस की हंसी को ब्रेक लगी और आंखें घुमाता इसको देखने लगा। फिर वापस पलटकर जंजीरों में जकड़े अपने हाथ खोलने लगा और वशफा का दिल बाहर आने को था। इसने इर्द गिर्द मतलाशी नज़रों से देखा तो उसको दरवाजे के पास पूरे टेबल पर पड़े गुलदान नजर आए। इसने एक नज़र आरिस को देखा जो खोलने में मसरूफ़ था। फिर वो गुलदान उठाया और आहिस्ता आहिस्ता आरिस के पास आने लगी और कांपते हाथों से इसका सर हर एक ऐसी जगह पर मारा कि वो वहीं बेहोश होकर गिर पड़ा। और वशफा ने गुलदान साइड पे फेंका और मुंह पर हाथ रखती इसके पास नीचे बैठी खुद ब खुद रोने लगी। इसने आहिस्ता से कांपता हाथ इसके हाथ पर फेरा और एक हिचकी इसके मुंह से बरामद हुई। आरिस, तुम ऐसे क्यों हो? इससे कहती अपने हाथ का अंगूठा इसके आंख पर फेरा और माथे पर आए बाल इसने बहुत प्यार से हटाए। एक ख्वाहिश भी दिल में पैदा हुई। ख्वाहिश पर लबैक कहती इसके माथे पर अपने लब रख दिए।
ساتھ ہی اس کی آنکھ سے آنسو اس کے ماتھے پر گرے تھے جن کو اس نے فوراً صاف کیا تھا۔ اس کے پاس سے اٹھ گئی تھی اور واش روم میں جا کر بند ہو گئی۔ وشفا کرسی پر بیٹھی ٹانگیں اوپر جمائے اور ان کے گرد حصار باندھے سارے سامنے زمین پر بیٹھے آرس کو دیکھا جس کا سر اب بھی زمین پر ٹکا ہوا تھا۔ وہ ایسے بے ہوش بہت معصوم لگ رہا تھا۔ اس کے لب بے اختیار مسکرائے تھے۔ بے شک وہ اس کو حد سے زیادہ پسند کرنے لگی تھی۔ آرس کے ماتھے پر بل پڑتے دیکھ کر وہ بالکل سنجیدہ ہو گئی تھی۔ اس کو اپنی غلطی کا احساس دلانا چاہتی تھی۔ اس نے اپنے ماتھے کو ہاتھ کی 2 انگلیوں سے مسلا تھا پر آنکھیں ابھی بھی بند تھیں۔ ماتھے پر بل اس بات کی علامت تھے کہ اس کے سر میں درد ہو رہا ہے۔ اس نے ہولے سے آنکھیں کھولی تھیں اور بیزاریت سے ارد گرد دیکھا تھا۔ پھر ایک ٹھیس سر میں ابھری تھی۔ اس نے سختی سے آنکھیں بند کر کے کھولی تھیں۔ اس نے سر بیڈ کی پشت کے ساتھ ٹکایا، پھر ایک جھٹکے سے آنکھیں کھولیں تو وشفا اس کی ساری کارروائی اپنی آنکھوں میں محسوس کر رہی تھی۔ آرس نے دیکھا کہ وہ زمین پہ بیٹھا ہے تو وہ حیرت سے دوبارہ ارد گرد دیکھنے لگا اور گردن گھمائی تو نظر اس چھوٹی سی لڑکی پر پڑی۔ تو وہاں کیا کر رہی ہے اور میں یہاں نیچے کیا کر رہا ہوں؟ اس کی آواز میں جھنجھلاہٹ تھی۔ نظر تو آ ہی رہا ہوگا میں یہاں بیٹھی ہوں اور تم نیچے کیا کر رہے ہو تمہیں معلوم؟ اس نے اسی کے انداز میں کہا تو اس نے گھورا تھا اور نیچے سے اٹھ کر بیڈ پر بیٹھا، پیچھے ٹیک لگا لی۔ ادھر آؤ، اس نے شہادت کی انگلی سے وشفا کو اپنے پاس آنے کو کہا تو وہ چھوٹے چھوٹے قدم لیتی بیڈ پر اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھ گئی۔ اب بتاؤ کیا مسئلہ ہے؟ اف، میرا سر بھی بڑا چکرا رہا ہے، اس نے اپنا سر ہاتھوں میں تھامتے ہوئے کہا۔ یہ مجھ سے پوچھ رہے ہو؟ اس نے طنز کیا۔ کیا مطلب ہے؟ سیدھے سے کہو۔ وہ مزید الجھا تھا۔ کہہ تو ایسے رہے ہو جیسے کچھ معلوم نہ ہو۔ یہ کہہ کر وہ اٹھی کہ آرس نے ہاتھ پکڑ کر اس کو کھینچا اور اپنے قریب بٹھایا تھا۔ کیا تمہیں میری شکل سے لگ رہا ہے میں مذاق کر رہا ہوں؟ اس نے وشفا کے ہاتھ پر گرفت سخت کرتے ہوئے کہا تو وشفا نے اس کے چہرے کو دیکھا جہاں دنیا جہان کی سنجیدگی تھی۔ تمہیں واقعی کچھ نہیں یاد؟ اس نے آنکھوں میں نمی لا کر کہا۔ او گاڈ یار، مجھے کچھ بھی نہیں یاد۔ کیا کہوں میں تمہیں؟ میں نے کچھ کہا تو نہیں؟ اس نے فکر ادھورا چھوڑا تھا تو اس نے منہ دوسری طرف کر لیا۔ ادھر دیکھو میری طرف۔ اس نے اس کو بازو سے پکڑ کر جھٹکا دیا اور اپنے سامنے بٹھا لیا۔ چھوڑو جب تمہیں یاد ہی نہیں۔ مجھے سچ میں یاد نہیں وش، میں سچ بول رہا ہوں۔ آواز میں بے بسی تھی تو وہ اس کو دھیرے دھیرے سب بتانے لگی اور ساتھ میں رونے بھی لگی۔ او واٹ؟ او مائی گاڈ، اپنا سر ماتھے پر مارتے ہوئے کہا۔ ادھر دیکھو۔ اس نے اس کا چہرہ اوپر اٹھایا تھا۔ میں جب درندگی کی حد پر ہوتا ہوں تو مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا کہ میں کیا کر رہا ہوں، کیا کہہ رہا ہوں، مجھے کچھ خبر نہیں ہوتی۔ اس نے اس کے چہرے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا مگر وشفا نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس لیے کہتا تھا چھوڑ دو مجھے تنہا، میں تمہیں نقصان پہنچانے کے علاوہ کچھ نہیں دے سکتا۔ آواز میں بے چارگی تھی۔ مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے پر میں تمہیں ایسے نہیں دیکھ سکتی۔ اس نے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا۔ تم مجھے نہیں بدل سکتی، میں تمہیں مارنا نہیں چاہتا۔ اس نے ہاتھ پر دباؤ ڈالتے ہوئے چہرہ اس کے چہرے کے قریب کرتے ہوئے کہا۔ میں اس لیے کہتا ہوں دور رہو، مجھ سے ابھی بھی وقت ہے۔ اس نے اس کی گال کو انگوٹھے کی مدد سے سہلاتے ہوئے کہا۔ اب واپسی کی کوئی راہ نہیں ہے۔ اس نے اس کے چہرے کو تھامتے ہوئے کہا۔ میری جان، اگر معلوم ہوتا تم اس قدر مجھ سے محبت کرنے لگو گی تو میں کبھی بھی تمہارے سامنے نہ آتا۔ اس نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ مجھے تم سے اس قدر محبت ہو جائے گی تو خود ہی گریز رہتی۔ اس نے بھی اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ برباد ہو جاؤں گی، میں نہیں یہ چاہتا۔ اب اس کے پاس بے بسی تھی۔ منظور ہے، اس نے مسکرا کر آنکھیں بند کر کے کہا تو اس نے اپنی اس دیوانی پر آنکھوں سے باری باری بوسہ دیا۔ جاری ہے۔ جی تو دوستوں، کہانی کی تیسری قسط آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں اور اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔